बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू अवर ई स्क्वायर स्कूल सिस्टम घोटकी यूट्यूब चैनल। Dear students, this is Islamic Studies of class 3 and our lecture is second. Students, this is our first chapter, page number 6. सो स्टूडेंट्स, आप लोग जानते हैं कि हमारा ये सेकंड लेक्चर है। तो पिछला लेक्चर में मैंने आपको एक असाइनमेंट दिया था, ये उम्मीद है कि आपने वो कंप्लीट की होगी। आइए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो लेक्चर नंबर सेकंड में हमारा फर्स्ट जो पेज है, हम इसमें हरकत हम पढ़ रहे थे। उस हरकत को आगे चलाएंगे। हरकत में जज़म ये लिखा हुआ है, यहाँ पे ये लिखा हुआ है जज़म। अब जज़म में ये निशानी आपको दी गई है कि जज़म कौन सी निशानी को कहते हैं। ये हल्की सी पॉइंट बीच में दी गई है, ये तो आपको ये नज़र आ रही होगी। ये इसको कहते हैं जज़म। ये जज़म की एक निशानी है। लिखा गया है कि द लेटर हैविंग द सिंबल जज़म इज़ प्रोनाउंस्ड विद द हेल्प ऑफ द लेटर हैविंग एनी ऑफ हरकत। तो कहा गया है कि ये जो निशानी जज़म की आपको दी गई है, इस आवाज़ को हम दबा के ज़ोर से पढ़ेंगे। इसको जो भी हुरूफ आपको दिए गए हैं, उन हुरूफ को आगे वाले हुरूफ के साथ मिलाकर हम उसका आवाज़ निकालेंगे, उच्चार निकालेंगे, उस पर दबा के पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे आइए सीखते हैं। अब ये एक आपके पास आपको ये एक लफ्ज़ यानी कि वर्ड दिया गया है। इसको हम कैसे पढ़ेंगे? अलिफ नून ज़ेरा इन, अलिफ नून ज़ेरा इन, अलिफ नून ज़ेरा इन, यानी कि ज़ोर देंगे। इन इन इस पे दबा के पढ़ेंगे। इसको कहते हैं इन, यानी कि जज़म को इस तरीके से पढ़ेंगे। अलिफ नून ज़ेरा इन। हम जज़म को ज़बान से शो नहीं कर सकते, उसको हम छुपा, एक साइलेंट वर्ड होता है ये, जो इसको हम दबा के ज़ोर दे के हम पढ़ेंगे। ये आपको हम समझा रहे हैं। ये कुरान शरीफ के भी निशानियां हैं, कुरान पाक में ये यूज़ होती हैं। ये अरबिक की निशानियां हैं, इसको अरबिक में हरकत कहते हैं। आइए आगे। ये एक जो आपको वर्ड दिया गया है जीम ज़बर हज। तो जीम को हम दबा के पढ़ेंगे, यानी कि दो जीम जैसे निकलें, दो जीम। नून भी जब हम जज़म आ जाएगी, समझ लें यहाँ पे दो नून है, डबल नून, डबल जीम। कैसे पढ़ेंगे? है जीम ज़बर हज, है जीम ज़बर हज, इसको दबा के पढ़ेंगे। इसी तरीके से यहाँ पे आइए, इसको हम कैसे पढ़ेंगे? काफ नून पेशा कुन, काफ नून पेशा कुन, इसको भी हम ज़ोर दे के दबा के पढ़ेंगे। जहाँ भी जज़म की निशानी आएगी, उसको हम दबा के ज़ोर दे के पढ़ेंगे। उसकी आवाज़ इस तरीके से निकलेगी कि जो पहला वर्ड हरूफ होगा, उसको जो भी निशानी हो ज़बर ज़ेर या पेश की, उसको आगे जज़म जिस हरूफ के ऊपर हो उसके साथ मिला कर पढ़ेंगे। उन दोनों को आपस में मिलाएंगे, ऐसे पढ़ेंगे। इन हज कुन, इन हज कुन। इसी तरीके से आइए आगे आते हैं। यहाँ पे लिखा गया है तनवीन, यानी कि टू ज़बर। यहाँ पे ये जो दो ज़बरें दी गई हैं, एक लाइन दी गई है, इसके ऊपर दो ज़बर दी गई है। इसको पढ़ेंगे टू ज़बर। यहाँ पे लिखा हुआ है टू ज़बर, फिर कहा गया है टू ज़ेर। अब उसके लिए ये जो निशानियाँ दी गई हैं नीचे, लाइन के नीचे, उसके बाद है आर टू पेश, यानी कि ये जो दो पेश हैं, एक उल्टा है एक सीधा है। तो ये आपस में कैसे निशानी दी गई है, इसको भी आप याद रखें। आर कॉल्ड तनवीन, इन निशानियों को कहते हैं तनवीन। दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश जहाँ पे हों, इनको तनवीन कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, ये यहाँ पे हमें एक एग्ज़ाम्पल के तौर पर कुछ अल्फाज दिए गए, हम इनको पढ़ना भी सीखेंगे और निशानियों का यूज़ भी सीखेंगे कि ये निशानियाँ कैसे हम यूज़ करेंगे। निशानियाँ हम कहें या फिर तनवीन कहें, नाम तो वैसे इनका तनवीन है। आपको समझाने की खातिर मैं वर्ड निशानी यूज़ कर रही हूँ कि ये जो दो ज़बर की निशानी है, दो ज़ेर की निशानी है या दो पेश की निशानी है, तो आप इनको ऐसे ज़बान में जब हम वर्ड यूज़ करेंगे तो ऐसे ही बोलेंगे। तनवीन कैसे पढ़ेंगे?
الف زبر آ، بے زبر با، دال زبر دال، دو زبر دن. کیسے پڑھیں گے؟ اب دو زبریں ہیں تو ہم پڑھیں گے دال دو زبر دن، دال دو زبر دن. اب یہاں پہ اس طریقے سے دو زبر دی گئی ہیں. ٹھیک ہے، الف زبر ا، بے زبر ب، دال دو زبر دن، آبدن آبدن. اسی طریقے سے آگے آئیے، کاف زبر ک، رے یہ زیرا ری. اب دیکھیں جیسے جزم ہم نے پیچھے پڑھی تو یہاں پہ دیکھیں رے کو زیر دی گئی ہے، یہ کے اوپر جزم کی نشانی ہے چھوٹی سی. اس کے ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ رے یہ زیرا ری، رے یہ زیرا ری. اب میم کے اوپر دو زبر دی گئی ہے تو ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ میم دو زبر من، میم دو زبر من، کری من، کری من. اسی طریقے سے آئیے آگے ہم پڑھتے ہیں بے عین زبر با، بے عین زبر با، زال دو زبر زن، زال دو زبر زن. کیونکہ دو زبر دی گئی ہے تو ہم دو زبر کو ایسے شو کریں گے زبان سے، دو زبر زال دو زبر زن. نیچے آئیے، شین الف زبر شا، نون دو زیرا نن، شین الف زبر شا، نون دو زیرا نن، شانن. فے الف زبر فا، نون دو زیرا نن، فانن، فانن. ہے میم زبر ہم، دال دو زیرا دن، دال دو زیرا دن، ہم دن. اسی طریقے سے آئیے نیچے، عین الف زبر آ، میم زیرا میں، لام الٹا پیش لن، لام الٹا پیش لن، عاملن، عاملن. جیم الف زبر جا، عین زیرا اے، لام الٹا پیشہ لن، لام الٹا پیشہ لن، جائلن. شین میم زبر شم، سین الٹا پیشہ سن، شین میم زبر شم، سین الٹا پیشہ سن، شم سن، شم سن. یہ ہوئے ہمارے تنوین کے الفاظ. تنوین کو کیسے یوز کریں گے؟ دو زبر، دو زیر اور دو پیش کو کہتے ہیں تنوین. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے. اس کے بعد آئیے آگے پڑھتے ہیں، آگے ہمیں کیا کام دیا گیا ہے دیکھتے ہیں. آگے ہماری بک میں ہے، آگے کہا گیا ہے یہ ایک حروف مد، حروف مد. یہاں پہ لکھا ہوا ہے حروف مد، لکھا ہوا ہے، اس کی ڈیفینیشن لکھی ہوئی ہے کہ حروف مد آر 3 لیٹرز الف واو یہ. دیز لیٹرز آر یوزڈ ان ورڈز وداؤٹ زبر زیر اینڈ پیش. حروف مد آر 3 لیٹرز الف واو یہ. دیز لیٹرز آر یوزڈ ان ورڈز وداؤٹ زبر زیر اینڈ پیش. مطلب کہ الف وا اور یہ ایسے حروف ہیں جو کہ بغیر کسی زبر زیر اور پیش کے یوز کیے جاتے ہیں، یوز ہوتے ہیں. اب ان کا یوز کیسے ہوگا؟ تو ہم یہ جب آگے الفاظ پڑھیں گے یا حروف کا یوز آئے گا تو میں آپ کو سمجھاؤں گی. اس میں نمبر 1 ہے الف مد. اب الف مد کیسے پڑھتے ہیں یا الف مد کسے کہتے ہیں آئیے سمجھتے ہیں. الف وداؤٹ زبر زیر اور پیش از کالڈ الف مد. فار ایگزامپل اس کو کیسے پڑھیں گے؟ اب یہاں پہ آئیے، جیم الف زبر جا، جیم الف زبر جا، الف زبر ا، بے زبر ب، دال الف زبر دا، دال الف زبر دا. اب دیکھیں یہ جو الف ہے اس کے اوپر نہ کوئی زیر، نہ کوئی زبر، نہ کوئی پیش ہے، لیکن اس سے پہلے جو حروف دال دیا گیا ہے اس سے آگے اس کے اوپر دال کے اوپر زبر کی نشان ہے، اس کو ہم الف کے ساتھ جوڑ کر پڑھیں گے. دال الف زبر دا، جیسے یہاں پہ پڑھا جیم الف زبر جا، الف کے اوپر کوئی نشانی نہیں ہے. آئیے آگے، کاف الف زبر کا، لام زبر ل، کاف الف زبر کا، لام زبر ل، کال، کال. اسی طریقے سے آئیے آگے پڑھتے ہیں. آگے ہمیں نمبر 2 واو مد، یعنی واو کو ہم کیسے یوز کریں گے، کیسے پڑھیں گے؟ واو وداؤٹ زبر زیر اور پیش از کالڈ واو مد. یعنی کہ وا کے اوپر بھی کوئی زیر زبر یا پیش نہیں ہوتا، لیکن اس کے ساتھ جو پہلے والے یا اس کے بعد والے جو حروف ہوتے ہیں ان کے ساتھ جوڑ کر پڑھنا ہوتا ہے. کیسے؟ اب پڑھیں، عین زبر ا، میم زیرہ میں، لام وا پیشہ لو، لام وا پیشہ لو، آمیلو، آمیلو. ادھر آئیں، کاف وا پیشہ کو، لام وا پیشہ لو. جیسے کاف کو پیش ہے، واو خالی ہے، تو ہم کاف کو
واو سے ملائیں گے، واو کے اوپر جزم کی نشانی ہے۔ کاف وا پیشہ کو، لام وا پیشہ لو، کو لو۔ کاف وا پیشہ کو، نون وا پیشہ نو، کو نو۔ کاف وا پیشہ کو، نون وا پیشہ نو، کو نو۔ اب ہم اس کو اس طریقے سے پڑھیں گے۔ آئیے آگے پڑھتے ہیں۔ اب نمبر 3 یہ مد، یعنی کہ یہ کا یوز کیسے ہوگا۔ یہ نشانی ہے یہ کہ وداؤٹ زبر زیر آر پیش از کالڈ یہ مد، یعنی کہ اس کا بھی جو یوز ہوتا ہے وہ زیر زبر پیش کے سوا یوز ہوتا ہے، اور جزم ہو اور یا پہلے والے حروف کو زیر زبر کی نشانی اس کے ساتھ ہمیں جوڑ کے اس کو پڑھنا ہوگا۔ کیسے پڑھیں گے آئیے پڑھتے ہیں۔ فے یہ زیرہ فی، نون یہ زیرہ نی، الف زبر ا، خے یہ زیرہ ہی، الف زبر ا، خے یہ زیرہ ہی، اخی، اخی، فی نی اخی۔ یہاں پہ یہ ہماری جو 3 ہمیں حروف دیے گئے تھے، کہا گیا تھا کہ الف واو یہ 3 حروف ایسے ہیں جو کہ بغیر زیر زبر پیش کے پڑھے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پہ ہمارا آج کا لیکچر ختم ہو رہا ہے، تو ہم آپ سے اجازت لیں گے۔ اجازت لینے سے پہلے ہم آپ کو ایک اسائنمنٹ دے رہے ہیں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنی بک میں سے پہلے آپ ان جو یہ تنوین ہے، جزم ہے، یہ آپ ڈیفینیشنز یاد رکھیں گے، پڑھیں گے اور اپنی رف کاپی میں لکھیں گے۔ اس کے بعد فیئر کاپی میں آپ کو یہ سب ڈیفینیشنز لکھنی ہیں۔ یہ آپ کا ایک اسائنمنٹ ہے جو آپ کو گھر میں بیٹھ کے کرنا ہے۔ اس کے بعد ہمارا جو نیکسٹ لیکچر ہوگا وہ ہم اس لیسن کی ایکسرسائز کریں گے، اور اس سے پہلے یہ جو کھڑا زبر ہے یہ ہم پڑھیں گے۔ کھڑا زبر اور اس کے کھڑا زبر اور ایکسرسائز یہ دونوں ہم نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے۔ جب تک ہمارا نیکسٹ لیکچر اسٹارٹ ہو تب تک کے لیے آپ کو یہ اسائنمنٹ دیا گیا ہے۔ آپ اس اسائنمنٹ کو کمپلیٹ کریں گے، اپنی فیئر کاپی میں لکھیں گے اور ساتھ ساتھ یاد بھی کرتے جائیں گے۔ تب تک کے لیے آپ سب سے اجازت لیتی ہوں، ہم نیکسٹ لیکچر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔